سے لگائی ہیں اس میں اس سے اگر ہم یہاں سے شروع کر لیں تو ان کتب میں ساری یہ تفسیر کی کتب ہیں سبحان اللہ، یہ تمام تفسیر کا خانہ ہے، اس طرف بھی جتنی کتب ہیں یہ سب تفسیر کی کتابیں ہیں، اس میں معانی الحسام فی تفسیر القرآن، تفسیر ابن عرفہ، تفسیر ابن وہب رحمۃ من الرحمن، اس کے بعد تفسیر قرآن کریم، اس کے بعد لغۃ القرآن اور الدر المصوم اور تسہیل لعلوم التنزیل، احکام القرآن اور تفسیر بسیط علامہ واحدی کی، اور باقی تفاسیر، یعنی یہ دونوں خانے جو ہیں یہ تفسیر کے ہیں، سبحان اللہ۔ اس کے بعد یہ پورا خانہ جو ہے علم عقائد ہے، کھلا رہنے دے تاکہ احباب دیکھیں، کھلا رہنے دے، یہ علم عقائد کی کتابیں ہیں جن میں عقیدت عقائد السلف ہے اور شرح مواقف ہے، اور اس کے بعد شرح حروی ہے، اس کے بعد علامہ لالکائی کی شرح اصول اعتقاد ہے، اعتقاد و اہل سنہ ہے، اس کے بعد ایثار الحق علی الخلق ہے، شرح طحاویہ ہے، روض الباسم ہے، اور کتاب الاعتقاد ہے، کتاب الوسطیہ ہے، اور اسی طرح شرح عقیدۃ الطحاویہ ہے، عقیدۃ الطحاویہ ہے، شرح مقاصد ہے، اور اسی طرح کتاب الاربعین فی اصول الدین ہے امام فقہ الدین رازی کی، اور العقیدۃ الاسلامیہ ہے، اور اسی طرح کتاب التوحید ہے، اور یہ تمام عقائد کی کتابیں ہیں اور عقائد کی کتب کی شروع۔ اس کے بعد اس طرف یہ ساری کتب فقہ ہیں، سبحان اللہ، اس میں فتاوی تاتار خانیہ ہے اور حاشیہ جو ہے وہ خلبوتی ہے، فی منتہی الارادات بدایہ الثنایہ ہے، فتاوی تاتار خانیہ ہے، اور اس میں الحدیث المنکر ہے، اور الفتاوی ہے، اور الردۃ والآثار ہے، اور اس اسی طرح التنبیہ علی مشکلات الہدایہ ہے، اور فتاوی ابی اللیث سمرقندی ہے، البیان والتحصیل والشرح والتوجیہ جو ہے یہ مسائل عتیبہ پر امام مالک کی فقہ کی، اس طرح البنایہ ہے، ہدایہ کی شرح ہے، اور الجامع الوجیز ہے، یعنی فقہ مالکی، فقہ حنبلی، فقہ شافعی، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اسی طرح اس طرف بھی یہ کتب فقہ ہیں، الحاوی الکبیر علامہ ماوردی کی، اور المحلہ ابن حزم کی، اور التبصرہ یہ بھی فقہ کی کتابوں میں سے ہے، البحر الزخار، الجامع لمذاہب العلماء الامصار، یہ بھی کتب فقہ میں سے، علامہ ابن قدامہ کی مغنی،
علامہ ابن قدامہ جو ہیں یہ حضور غوث پاک کے شاگرد ہیں. سبحان اللہ. انہی کا مشہور قصہ آتا ہے کہ اپنے وقت کے بہت بڑے فاضل جلیل فقیہ اور محدث تھے، سیدنا غوث اعظم کی آزمائش کے لیے آئے کہ میں جاؤں دیکھوں غوث پاک کا کیا مقام ہے. تو 70,000 کے اجتماع میں آخری صف میں جگہ ملی، وہیں پر بیٹھ گئے. تو غوث پاک نے مسائل بیان کرنا شروع کیے، یہ آزمائش کے لیے آئے تھے کہ غوث پاک کا علم کتنا ہے. تو آزمائش کے لیے آئے، آخری صف میں جگہ ملی. غوث پاک نے جب ایک مسئلہ میں اس کی اقسام اور انواع اور اس کی جزئیات بیان کرنا شروع کی تو 100 بیان کر چکے، تو یہ 100 گرے دے چکے. اللہ گننے کے لیے دھاگے پہ گرا دیتے جاتے تھے. اتنے میں غوث پاک کو جلال آیا اور ممبر پہ فرمایا، ابن قدامہ میں لوگوں کی گریں کھول رہا ہوں اور تو گریں لگا رہا ہے. وہیں سے اٹھے اور آ کے غوث پاک کے قدموں میں گر گئے اور کہا، جناب میں جو جاننے کے لیے آیا تھا آپ اس کے بھی امام ہیں، اور جو میں نہیں جان سکا آپ اس کے بھی امام ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، نعرہ غوثیہ. تو علامہ ابن قدامہ کی المغنی فقہ کی مشہور کتاب ہے، اسی طرح کتاب المجموع فقہ کی کتاب ہے، اور البحر المحیط فقہ کی کتاب ہے، حاشیہ شرقاوی فقہ کی کتاب ہے، اور اسی طرح شرح طحاوی جو ہے فقہ حنفی کی یہ بڑی مشہور کتاب ہے، البحر الرائے کنز کی یہ شرح ہے، یہ سارا خانہ بھی فقہ کا ہے. اس کے بعد یہ آگے جو شعبہ ہے کتب کا، اس میں یہ تفسیر ہے، جیسا ادھر بتایا تھا کہ دو خانے تفسیر کے ہیں تو یہاں بھی تفسیر ہے. اس میں تفسیر ابن برجان اور تفسیر محائمی، تفسیر جیلانی سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر ہے، اور اس کے بعد تفسیر القرآن ہے، تفسیر الضحاک ہے، اور اس کے بعد تصویر نطویہ ہے، اور الوسیط فی تفسیر القرآن الکریم ہے، فتوح الغیب علامہ طیبی کی ہے، تفسیر ابن ابی زمنین ہے، اور کشف الاسرار وعدۃ الابرار ہے، اور اس کے بعد النہج القویم تفسیر ہے، تفسیر شعراوی ہے، تفسیر قشیری ہے، تفسیر منان ہے، تفسیرات احمدیہ ہے، حاشیۃ الصاوی علی جلالین ہے، اس طرح نیچے باقی تفاسیر ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ ہمارا تاریخ کا خانہ ہے، اس میں بہت نادر نایاب تاریخ کی کتابیں ہیں، جس میں البدایہ والنہایہ ہے، تاریخ طبری ہے، اضواء اللامہ ہے، کتاب الفتن ہے، لب اللباب ہے، تاریخ مقریزی ہے، مروج الذہب ہے، اور تاریخ الفی ہے، تاریخ فرشتہ ہے، تذکرہ ریاض الشعراء ہے، اور تذکرہ عرفات العاشقین ہے، اور التاریخ المعتبر ہے فی انباء من غبر، اور مقدمہ ابن خلدون ہے، تاریخ تصوف ہے، کتاب الفتوح ہے، اور موسوعۃ التاریخ ہے، ناسخ التواریخ ہے، زندگانی پیغمبر، اور اسی طرح دیگر نیچے بھی تاریخ کی تمام کتابیں ہیں. اس طرف یہ سیرت ہے، سیرت طیبہ، اس میں نور النبراس علی سیرت ابن سید الناس، اور اس کے بعد الفصول ہے، علی سیرت الرسول ہے، استجلاب ارتقاء الغرف ہے، سیرت حلبیہ ہے، سبل الہدا والرشاد ہے، وا محمدہ ہے، اور علامہ ابن ہشام کی سیرت النبویہ ہے، اور محمد انسان الکامل یہ بھی سیرت کی کتاب ہے، جامع الآثار فی السیر والمورد المختار، اس کے بعد سیرت النبویہ ہے، اور اس کے بعد یہ بھی سیرت کی کتاب ہے، اور اسی طرح باقی بھی نیچے جو ہیں یہ سب اسی فن کی کتابیں ہیں. اس کے بعد یہ مثنوی شریف کی شرح، مثنوی شریف کی شرح شہیدی کی ہے، پھر مثنوی شریف کی شرح جو ہے شارزادہ کی ہے، پھر مثنوی شریف کی شرح جو ہے کریم زمانی کی ہے، پھر مثنوی شریف کی جو شرح ہے وہ ابراہیم دسوقی جو ہے شتّہ ان کی ہے، اسی طرح پھر حافظ دیوان حافظ کی شروع ہیں، اور شرح عرفانی ہے، اور اسی طرح فارسی کے دواوین ہیں جن میں دیوان غزلیات ہے، دیوان خلیل اللہ خلیلی ہے، دیوان ناصر خسرو ہے، اور دیوان امیر خسرو ہے، کلیات شمس تبریزی ہے، اور قصیدہ شاہنامہ ہے، اور فردوسی فراہانی کا دیوان ہے، رباعیات دہلوی ہے، اور اسی طرح ظہیر فاریابی کا دیوان ہے، حاصل ہستی ہے، اور دیوان معیری ہے، اور حسن بصری کا دیوان ہے، اور فرد آوارہ یہ دیوان ہے، ہزار و یک شب یہ فارسی ادب کا ہے، نیچے احوال العارفین، اور اسی طرح
حافظ یار رند نامہ ہے اور اسی طرح وحشی بافقے ہے اور دیگر اس طرح یہ تمام نیچے ایک اور بھی مثنوی شریف کی ہمارے پاس جو ہے وہ یہ سلماسی کی مثنوی کی شرح ہے اور اسی طرح ایک اور شرح ہے مثنوی کی یہ لائٹ والے لائٹ لائے ہاں یہ ہے بحر العلوم کی بحر العلوم کی جو مثنوی ہے تو گویا ہمارے پاس یہاں چھ صرف چھ مثنوی شریف کی شروع ہیں صرف مثنوی کی چھ شرح تو اور یہ ساری فارسی کی اس کے بعد یہ ہمارے کتب خانے کا ایک اور امتیاز ہے یہ تین خانے پورا مذہب شیعہ شیعہ مذہب کی اساس اور بنیاد اور استقرا جس پہ ہے وہ پوری ان کی مذہب کی کتابیں یہاں پہ موجود ہیں یہ شیعہ کتب ہیں ساری اس کے بعد یہ ہمارا شعبہ جو ہے یہ شعبہ کتب لغہ لغت کی کتابیں بھئی نیچے جو احباب کو روک رکھا ہے ان کو روکیے نہیں ان کو بھی اوپر آنے دیں نیچے بتا دیں جو احباب نیچے کھڑے ہیں ان کو بھی آنے دیں اوپر اور کچھ احباب باہر کھڑے ہو جائیں گے کچھ اندر آ جائیں گے تاکہ وہ بھی سن لیں اور اس میں شامل ہو جائیں تاکہ یہ افتتاح اختصاصی اور ممیز افتتاح نہ ہو کہ چند لوگ آگے ہیں باقی نیچے انتظار کر رہے ہیں نہیں سب کو آنے دیں کسی کو نہ چھوڑ آپ احباب ضرور شریف پڑھیں پیچھے مقرر ہو جائیں جو دیکھیں کہ کوئی بندہ کتاب کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہ کرے کوئی کتاب اٹھائے نہیں کیونکہ یہ لاکھوں کروڑوں کا خزانہ ہے تو اس کا خیال رکھنا بھی بڑا اچھا یہ جو کوئی چھیڑ چھاڑ نہ کرے اچھا یہ جو خانہ ہے یہ جو خانہ ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو معلوم ہونا ضروری ہے یہ ہمارے کتب خانے کا ایک بیش قیمتی جو ہے وہ سرمایہ ہے اس میں یہ صرف لغت کا ڈکشنریز کا تھیسورس کا یہ خانہ ہے اس میں ہمارے پاس لغت کی وہ کتابیں ہیں جو شاید و باید کسی لائبریری میں نہ ہوں مثلا مشتے ازخروارے ان میں پہلا نمونہ یہ ہے ہمارے پاس یہ لغت نامہ دے خدا ہے لغت نامہ دے خدا یہ فارسی کی وہ لغت ہے جس کی 55 جلدیں ہیں 2.5 لاکھ روپے اکیلی کتاب کی قیمت ہے لیکن یہ امہات الکتب میں آتی ہے فارسی کا وہ معنی جو کسی لغت سے نہ نکلے وہ اس سے نکلے گا لغت نامہ دے خدا یہ 55 جلدوں میں ہے یہ ہمارے یہاں کتب خانے میں موجود ہے کتاب سی وبے ہے اس کے بعد پھر ملحۃ الاعراب ہے اس کے بعد معجم لغۃ الفقہا ہے اور معجم الطالب والکاتب ہے مفردات فی غریب القرآن ہے اس کے بعد پھر الفاظ القرآن الکریم کی معجم ہے خصائص ہے ابن جنی کی اور مشکل اعراب القرآن ہے معجم اعراب الفاظ القرآن ہے اس کے بعد نیچے جو ہے فرہنگ فارسی معین ہے پھر امثال فی القرآن ہے معجم المفصل فی اللغۃ العرب ہے اس کے بعد المظہر فی علوم اللغۃ وانواعہا یہ علامہ جلال الدین سیوطی کی لغت کی کتاب ہے الاصول النحویہ والصرفیہ یہ بھی لغت کی کتاب ہے صرفی نحوی ضوابط کتاب سی وبے ہے سر و صناعۃ الاعراب ہے اس کے بعد ما اتفق لفظہ و اختلف معناہ یہ بھی معنی اور مفاہیم کی مصطلحات سے متعلق کتاب ہے معجم مصطلحات الفقہیہ ہے اور الغیث الحامع
فی شرح جمع الجوامع، اور پھر اس کے بعد معجم الفقہ والاصول ہے اور مورد ہے، لغت کی دیگر کتابیں ہیں. اس کے بعد یہ ہماری، یہ بھی ابھی لغت کا ہی خانہ ہے، یہ حدیث کی سب سے بڑی ڈکشنری ہے، موسوعہ معجم المفرس الفاظ و حدیث النبوی الشریف، یہ 21 جلدوں میں صرف حدیث کے الفاظ کی ڈکشنری ہے، جس میں جتنی احادیث صحاستہ میں اور صحاح کے علاوہ جتنی بھی حدیث کی کتابیں، اور خصوصیت کے ساتھ صحاح کے الفاظ کو اس میں موضوع کیا گیا ہے. اس کے بعد زبیدی کی تاج العروس، مشہور زمانہ لغت کی کتاب ہے. ابن سیدا کی المخصص لغت کی کتاب ہے، اور اسی طرح ازہری کی تہذیب اللغہ ہے، اور اسی طرح ابن سیدا کی المحکم والمحیط الاعظم، یہ بھی لغت کی کتاب ہے. المعجم المفرس، یہ بھی لغت کی بڑی مشہور کتاب ہے. کتاب سیبوی، یہ بھی لغت کی ہے. درر اللوامع، یہ بھی لغت کی ہے. شرح دمامینی جو ہے، یہ بھی لغت کی ہے. اور اس طرح نیچے اور کتابیں جو ہیں وہ بھی لغت کی لگی ہیں، اور یہ ایک عظیم لغت کا ڈکشنریز کا خزانہ ہے. یہ ہمارے پاس متفرقات ہیں، اس میں متفرق کتابیں ہیں، چونکہ ابھی ان کی فردر ایکسیشن کر کے ہم نے اس کو الگ الگ لگانا تھا. اس میں فتوحات مکیہ ہے، نہایا فی الفتن والملاحم ہے، اور مجموع مؤلفات والتحقیقات ہے، اور القول البدیع ہے، المعاملات ہے، اور اسی طرح طبقات الصوفیہ ہے، اور من اخلاق الرسول ہے، ادعیہ والاذکار ہے، سید الخاطر ہے، اس کے بعد موسوعۃ الشاملہ ہے، اس کے بعد شرح التعرف شرح التعرف لمذہب التصوف ہے، اس کے بعد محمد خضر الحسین کی موسوع اعمال کاملہ ہے، الجرح والتعدیل امام فخر الدین رازی کی ہے. متفرقات نیچے بہت سی کتابیں ہیں، یہ متفرق ہیں ابھی. ان میں کتاب الاموال وغیرہ، اس نوعیت کی مختلف کتاب الاموال جو ہیں وہ ساری موجود ہیں. یہ جو خانہ ہے یہ بھی بڑا اہم خانہ ہے، یہ عربی کے دیوان ہیں. آج تک عربی کے جتنے دیوان چھپے ہیں وہ آپ کے پیر خانے کی اس لائبریری میں موجود ہیں. اس میں دیوان جو ہے عبید اللہ قیس کا ہے، دیوان حسان ابن ثابت ہے، اور دیوان حطیمہ ہے، اور البخلاء ہے، دیوان جریر ہے، دیوان عبد الصمد ابن معدل ہے، اور دیوان اختل ہے، دیوان عباس ہے، اس کے بعد دیوان خنساء ہے، اور دیوان حمزہ ہے، دیوان ابن زید ہے، اور دیوان عنان ہے، اور دیوان جو ہے ابو العنساء ہے، اور اس کے بعد دیوان متنبی ہے، دیوان متنبی ہے، اور اس کے بعد دیوان علاء المعری ہے، ابو العلا معری، اور دیوان ابن عربی ہے، اور دیوان ابن ابی الدنیا ہے، اور دیوان شیبانی ہے، اور اسی طرح دیوان عریجی ہے، اور دیوان قیس لبنہ ہے، اور دیوان ابن خفاجہ ہے، اور معلقات سبا ہیں، دیوان ابن نجم ہے، دیوان اعنسی ہے، دیوان جو ہے ابن اسہل ہے، دیوان سہل ہے، اور العرف الطیبی ہے، دیوان ابن عینین ہے. یوں یعنی تقریباً یہ 70 دیوان ہیں اب تک جو چھپے ہیں، اور وہ سارے یہاں موجود ہیں. یہ دواوین ہیں، اور اس کے علاوہ بھی پھر مزید کتب ہیں. یہ خانہ جو ہے یہ قادیانیت کا ہے، مرزا غلام احمد قادیانی کی جملہ تصنیفات یہاں پر موجود ہیں، تاکہ ہمارے طلبہ اور پڑھنے والے احباب کو مذاہب باطلہ کے بارے میں بھی معلوم ہو، جس طرح کے باقی کتب بھی آپ کو بتائیں کہ دیگر مذاہب کی بھی ہم نے رکھی ہیں. یہ خانہ سارا حدیث شریف کا ہے، اور اس میں علامہ الصحیح ہے، شرح جامع الصحیح بخاری کی، اس کے بعد مصنف ابن ابی شیبہ ہے، اس کے بعد پھر فتح الملہم ہے، تہذیب التہذیب ہے، معرفۃ السنن والآثار ہے، المطالب العالیہ ہے، اور کرمانی کی شرح صحیح بخاری ہے، مسند ابی حنیفہ ہے، اور الشذا الفیاح من علوم ابن صلاح، اور الجواہر المکللہ ہے، فی اخبار المسلسلہ ہے، اس کے بعد مطالب العالیہ ہے، اور البدر المنیر حدیث کی کتاب ہے، شرح سنن ابی داود ابن رسلان کی ہے، اس کے بعد سیر اعلام النبلاء اسماء الرجال پہ یہ کتاب ہے، اور اسی طرح مصنف عبد الرزاق ہے، اور مصابیح السنہ ہے، سنن دار قطنی ہے، تحفۃ الابرار ہے، مصابیح السنہ کی شرح ہے، عقود زبرجد ہے،
جو امام احمد کی مسند شریف ہے اس کی شرح ہے، اور منحت الباری ہے یہ بخاری کی شرح ہے، مصابیح الجامع علامہ دمامینی کی یہ بخاری کی شرح ہے، اس کے بعد لمعات التنقید شاہ عبد الحق محدث دہلوی صاحب کی مشکات شریف کی شرح ہے، مفاتیح فی شرح المصابیح یہ ہے، تحفۃ الاحوزی ہے مبارک پوری کی، عون الباری ہے بخاری کی شرح ہے، تغلیق علی صحیح البخاری ہے علامہ محمد ابن صالح الوسیمین کی، اور مواہب اللطیفیہ ہے، مواہب اللطیفہ ہے، اور اسی طرح اہلیت المرآہ ہے، اور طبقات الکبریٰ ہے، اور اسی طرح شرح نسائی ہے، اور یہ ساری شرح نسائی ہے، یہاں پہ لائٹ چونکہ کم ہے نام پڑھنے میں ذرا دقت ہو رہی ہے، نیچے بھی ہاں نیچے بھی ہیں کتب، ٹھیک ہے، حاشیہ سندی علی امام احمد مسند امام احمد ابن حنبل ہے، علوم الحدیث ابن صلاح ہے، شفا شریف کی شرح ہے جو قاضی ایاز کی ہے، اور یہ ملا علی قاری کی شرح ہے، اور کماخی کی المہیا فی کشف اسرار المعطا، اور کتاب الثقات ہے ابن حبان کی، اور اسی طرح طبقات الکبریٰ ہے ابن سعد کی، کتاب الثقات ہے علامہ حنفی کی، اور معجم صغیر للطبرانی ہے، معجم کبیر للطبرانی ہے، مسند ابن جعد ہے، اور اسی طرح جامع الروات ہے، اور اسی طرح یہ ہے الاصابہ فی تمیز الصحابہ ہے، الاصابہ فی تمیز الصحابہ محقق ہے، دیگر کتاب کتاب الاثار ہے، کتاب الزہد ہے، اور دیگر کتابیں اس طرح، یہ ایک بہت بڑا علمی ذخیرہ ہے، آمین، اللہ تو اس کاوش کو ہماری طرف سے قبول فرما، اور اس کے خزانے میں اضافہ ہوتا رہے، مولا کریم یہ جو ہم نے کار خیر کیا ہے عظیم سلسلہ علم کا، تحقیق کا، اور فروغ علوم اسلامیہ کا، اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور اس کے علوم کے سوتے چار دانگے عالم میں پھوٹیں، اور اس کی انوار و تجلیات سے مخلوق کی طبیعتوں میں پاکیزگی پیدا ہو، ظاہر و باطن میں سب کو نور نصیب ہو جائے، ربنا تو علینا انک انت التواب الرحیم، مولا کریم اسے ہمارے لیے توشہ آخرت فرما، مولا کریم اسے مخلوق خدا کے مفاد کے لیے اور ان کے دینی خیر خواہی کے لیے ہم وقف کرتے ہیں، اسے تو قبول فرما، اور اس کا اجر و ثواب انبیاء مرسلین صدیقین شہداء صالحین اہل بیت اطہار پنجتن پاک مبارک اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اکابر اولیاء غوث پاک داتا صاحب خواجہ غریب النواز شیخ شہاب الدین سہر الدین شاہ نقشبند اور حضرت خواجہ خواجگاہ شیخ الاسلام والمسلمین حضرت خواجہ محدث ہزاروی قدس اللہ سرہ سامی کے لیے پیشکش قبول و منظور فرما، ہم سب پر اپنی رحمتیں برکتیں فرما، ہماری اولاد کو اس کا وارث بنا، ہماری اولاد کو اس کا وارث بنا، ہمارے مریدین کو اس کا وارث بنا، ہمارے بہی خواہوں کو اس کا وارث بنا، ہمارے خلفاء کو اس کا وارث بنا، اور سب کو اس کی ذوق اور شوق اور لذت اور محبت اور رغبت عطا فرما، صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، یہ آج کا ایک تاریخی موقع تھا جس میں آپ احباب نے اس عظیم تاریخی کتب خانے کی زیارت کی اور برکتیں اور فیض اور نور سمیٹا، پروردگار آپ سب پہ اپنی رحمتیں فرما دیجیے، اندر والے